बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम यूट्यूबर व्यूवर्स, अपने बहन भाई, मिलने जुलने वाले तमाम अजीज़ रिश्तेदार, अपने पराए जितने मुसलमान पाकिस्तान में या गैर ममालिक में, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हो? ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, फूलों की तरह खिलते रहो, मुस्कुराते रहो। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मैं आज आपके लिए बहुत प्यारी खूबसूरत क्रोचेट की बेड शीटें लेकर आई हूँ, जो कि डिज़ाइनिंग और कलर के अंदर बाकमाल है। ऐसी कमाल की हैं कि रूम में बिछाएंगी तो आपका दिल इश्क करेगा। देखिए कितने प्यारे कलर खाने बने हुए हैं, कितने प्यारे। इसी तरीके से आपने हमारे चैनल पर बनाने का तरीका सीख लिया होगा। हमारे चैनल पर ट्यूटोरियल बनाने का तरीका दिखाया हुआ है, क्योंकि बहुत सारी बच्चियों ने हमारे चैनल से कुरैशी वर्क का काम सीख लिया और सीख कर माशाल्लाह अब वो अपना खुद काम कर रही हैं। पर उन्होंने कहा कि बाजी, हमने आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया कि आपने हमें ट्यूटोरियल दिखाकर हमें कुरैशी वर्क का काम सिखाया। बड़ी मेहरबानी होगी आपकी, शुक्रिया, थैंक यू। बड़ी मेहरबानी होगी। अल्लाह ताला आपको सेहतयाबी वाली ज़िंदगी दे, आपको और ज़्यादा काम करने की तौफीक दे, हिम्मत दे, ताकत दे, अपने वालिदैन की फरमाबरदार बने, उनकी खिदमत गुजार बने। अब और किसी बहन का कमेंट आया तो मुझे बता दें, वो भी मैं पूछती हूँ। उस बहन का कमेंट है ये कि मैंने शूट बनाने सीखे थे, थोड़े से मुझसे टेढ़े बांगे हो गए थे, सेट नहीं हुए थे, तो मैंने ना मैसेज कर पूछा था, तो मैसेज पर मुझे किसी ने जवाब नहीं दिया। तो अगर मुझे कोई काम सेट ना आए तो मैं आपसे कैसे मालूम करूं? मालूम करें, आप हमारे चैनल से लिंक लेकर फ़ौरन आप पूछ लें कि ये काम मैंने किया या ऐसा नहीं हो रहा, ये टेढ़ा है या विंगा, तो फ़ौरन आपको बता दिया जाएगा। क्योंकि बताने में कोई हरज नहीं, ये तो फी सबिलिल्लाह होता है। अगर किसी को हम कोई मशवरा दें तो उसमें भी फ़ायदा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम किसी को मशवरा, खाली मशवरा भी देंगे, उसमें भी हम अजर पाएंगे। और किसी का साथ देंगे, किसी के काम आना भी बहुत बड़ी अच्छी बात है। अल्लाह ताला खुश होते हैं, कहते हैं जब किसी के तुम काम आते हो तो मैं तुमसे 70 गुना ज़्यादा प्यार करता हूँ, और इतना करता हूँ कि तुमने मेरे बंदे को सीधे रास्ते पे लगाया, उल्टे रास्ते से हटाया, हदायत दी, आपने इसको हुनर दिया। जो हुनर अल्लाह ताला ने आपको दिया था, आपने दूसरों तक पहुँचाया और उनकी रहनुमाई की और उनकी दिलजोई की और उन्हें खुश कर दिया। बाकी आप ये देखें, और जो किसी बहन का कमेंट आएगा तो उसका मैं ज़रूर जवाब दूंगी, और कोई जवाब नहीं। सिर्फ मैं ये कह रही हूँ कि आप ना ऊन लें, ऊन अगर आप 1 फ्लाई लें या 2 फ्लाई लें या 3 या 4, तो उसके हिसाब से आप बेडशीट बना सकती हैं। 1 की लेंगी तो आपकी बेडशीट हल्की बनेगी, बहुत हल्की फुल्की सी। अगर 2 की लेंगी थोड़ी डबल हो जाएगी, 3 की लेंगी उससे ज़्यादा हो जाएगी, 4 की तो फुल मोटी होगी, जो कि आप बेड पे बिछाएंगी तो वो आपकी इधर उधर नहीं होगी, आराम से बिछी रहेगी। ये आपकी अपनी गुंजाइश की बात है। आप जितना कहते हैं गुड़ डालें उतना मीठा होगा। जितनी आपकी गुंजाइश है उसके हिसाब से आप ऊन ख़रीदा करें। आप विंटा ऊन की बनाकर देखें। विंटा ऊन की बनती तो बहुत खूबसूरत है, नहायत ही हसीन। विंटा ऊन महंगी भी है, चमक भी है और खूबसूरती भी, उसके कलर भी बड़े हसीन हैं, पर उसकी वज़न बहुत भारी है। भारी के हिसाब से हर कोई कम यूज़ करता है। वो ज़्यादातर अपर गोन वगैरह, पोंचू वगैरह में लोग यूज़ करते हैं। शालें ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं उसकी, क्योंकि चमक होती है उसके अंदर। आजकल आपको पता तो है, जदीद दौर जा रहा, हर कोई चमक धमक को पूछता है, कहता है हर कोई फैंसी चीज़ हो, जबकि बेडशीट फैंसी नहीं हम बिछा सकते, क्योंकि जब हम बेडशीट पर सोने के लिए जाएंगे तो वो हमें चुभेगी। सिर्फ वक्ती तौर पर डेकोरेट करने के लिए हम फैंसी बेडशीट बिछा सकते हैं, तकिया कवर भी फैंसी रख सकते हैं, सिर्फ डेकोरेशन तक की हद तक। सोने की हद तक तो सिंपल और सादा हमें बेडशीट चाहिए, उसके लिए तो हमें नहीं। अगर हमने अपने रूम को डेकोरेट करना है, कोई फंक्शन है, कोई मेहमान आ रहे हैं, बर्थडे पार्टी है, शादी पार्टी है, तो उसकी वजह से आप फैंसी बेडशीट भी बिछा सकती हैं। सोफ़ों पे भी फैंसी कपड़ा डाल सकती हैं। बैठने के हिसाब से नहीं, अगर मेहमान बैठना चाहें तो आप सिंपल बेडशीट बिछा दें, सिंपल आप सोफ़े पे कवर डाल दें तो कोई मसला ही नहीं, उनको भी नहीं होगा ना आपको होगा। सिर्फ ये आपकी अपनी चॉइस है। आप चाहेंगी
سمپل بچھا دیں چاہیں گی آپ فینسی، یہ ہر کسی کی اپنی چوائس ہوتی ہے۔ فینسی سے بنانا بہت آسان ہے، مشکل نہیں، کیونکہ یہ والی بیڈ شیٹیں بنانا مشکل نہیں، کیونکہ ہمارے چینل پر سے آپ ایک مرتبہ ہی دیکھ لیں گی تو آپ کو بنانے کا طریقہ آ جائے گا۔ آپ کہیں گی ہمیں تو بالکل بھی مشکل نہیں لگا، یہ بنانے کا طریقہ بہت آسان ہے۔ آپ نے چین لینی ہے، جتنی بڑی چین بنا لینی ہے، جتنی چوڑائی ہوتی ہے 2.25 میٹر کی چوڑائی ہوتی ہے۔ اگر آپ نے ڈبل بیڈ کی بنانی ہے تو آپ کو 4.5 اور 2.25 اور 2.25 4.5 کی بنے گی۔ اتنی پہ میچ لے کر اس کے حساب سے آپ یہ کھانے ڈالتی جائیں، 2 کلر میں بنائیں یا 4 کلر میں یا 6 کلر میں، وہ آپ کی اپنی چوائس ہے۔ کلر اور ڈیزائننگ میں نے ہر قسم کی آپ کو دکھا دی ہے، جو آپ کو پسند آئے آپ اپنی چوائس کے مطابق اسکرین شاٹ لے کر بنا سکتی ہیں۔ اب تو آپ کو کوئی مشکل نہیں ہے، اب تو آپ سیکھ چکی ہیں، سیکھنے کا بھی آپ کو کوئی مسئلہ نہیں۔ دوسرے چینل پر ہم صرف سلائڈ شو دکھاتے ہیں، اس پہ ہم کریشے ورک کا کام سکھاتے نہیں ہیں، کیونکہ جن بچوں نے سیکھنا ہو وہ اس چینل سے سیکھ لیتے ہیں تو پھر اس کے اوپر بھی کمنٹ کر دیتے ہیں، اس پہ بھی کمنٹ کر دیتے ہیں۔ جو بہنیں کمنٹ میں تعریف کرتی ہیں، میری حوصلہ افزائی کرتی ہیں، کہتی ہیں باجی ہمیں آپ کی وائس بہت اچھی لگتی ہے، آپ کی میٹھی میٹھی باتیں ہمارے دل کو لگتی ہیں، ہمارا بھی دل چاہتا ہے ہم بھی ایسے اللہ کی راہ پہ خرچ کریں، اپنے بچوں کو بھی اللہ کے راستے پہ لگا دیں۔ دین کے راستے پہ لگنا بھی بڑی اچھی بات ہے۔ آپ ہمیں اچھے مشورے دیتی ہیں، آپ کے اچھے مشورے دینے کا بہت بہت شکریہ، مہربانی، آپ نے میرا شکریہ ادا کیا۔ میں نے کیا مشورے دینے تھے، میں نے تو چھوٹی سی ٹپس بتاتی رہتی ہوں، یہ تو میرا اپنا فیل ہے کہ میں گھر میں بھی کوئی آئے تو ان کو بھی یہی کہتی ہوں کہ اچھا بولو، میٹھا بولو، پیار سے بولو، غصہ نہ کرو، کسی سے ناراض نہ ہو۔ اگر یہ میں وائس میں اس لیے ہی وائس کرتی ہوں کہ کوئی نہ کوئی بات میری کسی کو پسند آ جائے، کوئی میری نیکی اللہ کو پسند آ جائے، جس کی وجہ سے میں بخشی جاؤں۔ آپ لوگوں کی دعا سے کوئی شخص ایسا ہوگا نیک جو مجھے دعا دے گا، اس کی دعا سے میری بخشش ہو جائے گی۔ بخشش دینی اللہ کا کام ہے، دعا کرنا بندوں کا کام ہے۔ یہ ہے کہ ہمارے سے کسی کا دل نہ دکھ جائے۔ اگر آپ کو میری کوئی وائس میں غلطی، کوئی دل آزاری ہوئی ہو، کوئی آپ کو برا لگا تو اس کی میں سوری بھی کرتی ہوں اور معافی مانگتی ہوں۔ بچپن سے میری عادت ہے معافی مانگنا، معافی مانگ کر میں سرخرو ہو جاتی ہوں، اسی لیے کہ معافی مانگ کر دل مطمئن ہو جاتا ہے۔ معافی نہ مانگیں تو دل بے چین رہتا ہے کہ اگلا بندہ پریشان ہے۔ جب تک وہ بندہ پریشان رہے گا ہم سکون میں نہیں آئیں گے۔ جب وہ بندہ سکون میں آ جائے گا تو ہم آٹومیٹک سکون میں آ جائیں گے۔ جب ہمیں سکون ملے گا تو ہمیں پتہ چل جائے گا وہ بندہ بھی سکون میں، اس نے معاف کر دیا۔ اپنے بچوں کو بھی صدقہ جاریہ کی نیت سے خرچہ دیا کریں کہ دیو اللہ کے نام پر بھی دے کے آیا کرو، خرچ کیا کرو، شیئرنگ کر کر کھایا کرو، ایک دوسرے کو بانٹ کر کھایا کرو۔ گلی میں کوئی بچہ ہے، اگر بیچارہ دیکھ رہا ہے منہ کو آپ کوئی چیز کھا رہے ہیں تو آپ نے بچے سے مشورہ کرنا، لو بیٹا بچہ یہ آپ کو کھانا ہے تو کھا لو۔ تو ضرور بچوں کو یہ ہدایت دیں جب آپ کے بڑے بزرگ گھر میں بیٹھے ہوں، جب آپ کے والد صاحب آفس سے تنخواہ لے کر آئیں، اس میں کچھ حصہ اپنے اللہ نام کا نکالیں، کچھ حصہ اس میں سے اپنی والدہ کو دیں، کچھ اپنی بہنوں کو دیں، اپنے بچوں کے ہاتھ سے، تاکہ بچے اپنے ہاتھ سے دیں گے تو انہیں پتہ چلے گا کہ ہمارے بڑے اپنے ہاتھ سے اپنے والدوں کو، اپنی بہنوں کو دیتی ہیں، تو بڑے ہو کر وہ بھی اپنی والدہ کو اور بہنوں کو اور بچوں کو اسی طرح ہی دینا سیکھ جائیں گے۔ جب عید دینے لگوں تو بچوں کے ہاتھ سے عید دلواؤ کو، دیکھو بیٹا یہ دے کر آؤ، اپنی پھپھو کو عید دے کر آؤ، اپنی دادوں کو دے کر آؤ، یا مامی کو، چاچی کو، پھپھی کو، جس کو بھی، کزن کو، بہنوں کو، سب کو اپنے بچوں کے ہاتھ سے دلوایا کرو اور خوش ہویا کرو کہ بچے بھی اس کام پر لگے۔ صدقہ جاریہ کی نیت سے ہر کام کیا کرو۔ جب آپ کی ارننگ آئے تو ارننگ میں سے کچھ حصہ نکال کر اللہ کے نام کا الگ رکھ دیا کرو۔ کوئی غریب آئے ضرورت مند، اس کی ضرورت پوری کر دیا کرو۔ اپنے کھانے میں سے بھی غریبوں کا حصہ نکالا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے رزق میں دوسروں کا حصہ ڈال کر بھیجا ہے۔ کوئی مہمان بن کر آ کر اپنا حصہ کھا جاتا ہے، کوئی ویسے آج مہمان کی صورت میں آیا، کوئی اپنا ضرورت مند کی صورت میں آتا، کیونکہ وہ ہم اپنے پاس سے نہیں دے سکتے، اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے رزق میں ان کا حصہ ڈالا ہے، وہ اپنا حصہ لینے آئے ہیں، وہ ان کا حق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا حق ہمارے حق میں دیا تھا تو ہمیں ان کا حق ادا کرنا چاہیے۔ کسی غریب کے بچے کو اگر سردی لگتے دیکھیں تو اس کو آپ جرسی لے دیں، شال لے جائیں، اگر ننگے پاؤں ہے تو اس کو شوز لے دیں، اگر اس کے پاس سوکس نہیں تو سوکس لے دیں۔ ہر ایک کی مدد کرنے میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، جتنی مدد کریں گے اتنا اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے گا۔
آپ کو دولت کے انبار لگ جائیں گے، آپ کہیں گے اب یہ دولت ہم کہاں جمع کریں. آپ دنیا میں جتنا تقسیم کریں گے اس سے ڈبل آپ کے پاس آتی رہے گی. آپ تقسیم کرتے رہیں، آتی رہے گی آتی رہے گی. دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا خیال رکھنا، اپنے بڑے بزرگوں کو، ہمارا بھی اپنا. حامد ناصر. اللہ حافظ. اللہ حافظ کہنا بھی